अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। दोस्तों, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। मौला ताला हम सबको सेहत और आफियत के साथ नेक वाली जिंदगी अता फरमाए। दोस्तों, माह मुहर्रम का महीना हमारे सरों पर साया फगन है। मैं भी चाहता हूँ कि उन अकीदतमंदों में शुमार हो जाऊँ जिनकी अकीदत कल क़यामत में जन्नत की जमानत होगी। मेरे दोस्तों, आए हम मिलकर हसनैन करीमैन नय्यरैन की मोहब्बत का दम भरने वाले उनके बयानात से अपने कल्ब व जिगर को मुनव्वर करें। बात यह है कि मकाम इम्तहान में साबित कदमी दरकार है। ये महल उज़्र तअम्मुल नहीं, ऐसे मौका पर जान से दरेग जाबाज मर्दों का शेवा नहीं। इखलास से जान सारी ऐन तमन्ना है, दुआएं की गई मगर ये कि ये फर्जन मकाम सफ़ा व वफा में साबित हो। तौफीक इलाही अज़्ज़ा वजल मुसाइद रहे। मसाइब का हुजूम और आलाम का अंबोह उसके कदम को पीछे न हटा सके। हादिस में इस शहादत की बहुत खबरें वारिद हैं। इब्न सअद व तबरानी ने हजरत उम्मुल मोमिन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत की कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जिब्रील ने खबर दी कि मेरे बाद मेरे फर्जंद हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ज़मीने तफ में कत्ल किया जाएगा। और जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास एक मिट्टी लाए। उन्होंने अर्ज किया कि ये हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की खाबगाह मक्तल की खाक है। तफ करीब कूफा उस मकाम का नाम है जिसको करबला कहते हैं। इमाम अहमद ने रवायत की, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी दौलत सराय अक़दस में वो फरिश्ता आया जो उससे कबल कभी हाजिर न हुआ था। उसने अर्ज किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु कत्ल किए जाएंगे और अगर आप चाहें तो मैं आपको उस जमीन की मिट्टी मुलाहिजा कराऊं जहां वो शहीद होंगे। फिर उसने थोड़ी सी सुर्ख मिट्टी पेश की। इस किस्म की हदीसें बकसरत वारिद हैं। किसी ने उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा को खाके करबला तफवीज करने और उस खाक के खून हो जाने को इलामत शहादत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु करार देने का तज़किरा है, जिससे मालूम होता है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस शहादत की बार बार इत्तला दी गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बारहा उसका तज़किरा फरमाया। और ये शहादत हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की अहद तफूलियत से खूब मशहूर हो चुकी और सबको मालूम हो गया कि आप रज़ियल्लाहु अन्हु का मशहद करबला है। हाकिम ने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि हमको कोई शक बाकी न रहा और अहले बैत अलैहिम रिज़वान बिल इत्तिफाक जानते थे कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करबला में शहीद होंगे। अबू नुईम ने रवायत की, वो सफर सिफ़ीन में हजरत मौला अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा थे। जब नैनुआ के करीब पहुंचे जहां हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का मज़ार अक़दस है, तो हजरत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने निदा की, ऐ अबू अब्दुल्लाह, फुरात के किनारे ठहरो। मैंने अर्ज किया, किस लिए? फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे खबर दी है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फुरात के किनारे शहीद किए जाएंगे और मुझे वहां की एक मुश्त मिट्टी दिखाई। अबू नुईम ने रवायत की कि हम हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र के मकाम पर पहुंचे। हजरत मौला करमल्लाहु वजहुल करीम ने बयान फरमाया, यहाँ उन शुहदा के ऊंट बंधेंगे, यहाँ उनके कजावे रखे जाएंगे, यहाँ उनके खून बहेंगे। जवानाने आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मैदान में शहीद होंगे, आसमान और जमीन उन पर रोएंगे। इन खबरों से मालूम होता है कि अली मुर्तज़ा और सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान ज़मीन करबला के चप्पा चप्पा को पहचानते थे। उन्हें मालूम था कहाँ ऊँट बांधे जाएंगे, कहाँ सामान रखा जाएगा, कहाँ खून बहेंगे। ये शहादत का कमाल है। ऐसा ऐलान आम हो, अपने पराए सब जान जाएं, मकाम बता दिया गया हो, वहाँ की खाक शीशियों में रख ली गई हो, उसके खून हो जाने का इंतजार हो और शौक़ शहादत में कमी ना आए। जज्बाए जानिसारी रोज अफजू होता रहे, तमाम चाहने वाले पहले से बाखबर हों, हर दिल उस जख्म का मजा ले और सब्र इस्तक़लाल के साथ जान अता करने वाले की राह में जान कुर्बान की जाए। यह मर्दाने कामिल और फर्जंदाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा और उन्हीं का हौसला है। पहाड़ भी होता तो वहशत से घबरा उठता और जिंदगी का एक एक लम्हा काटना मुश्किल हो जाता, मगर तालिब रज़ाए हक मौला अज़्ज़ा वजल की मर्जी पर फिदा होता है। इसीलिए मैं इसी में उसके दिल का चैन और उसकी हकीकी तसल्ली है। कभी वहशत परेशानी उसके पास नहीं फटकती, कभी उस मुसीबत उज़्मा से खुलास और रिहाई के लिए वो दुआ नहीं करता, इंतजार की साथ शौक के साथ गुजारता है और वक्त मौऊद का बेचैनी के साथ मुंतज़िर रहता है। यजीद बिन मुआविया अबू खालिद अमवी वो बदनसीब शख्स है जिसकी पेशानी पर अहले बैत किराम अलैहिम रिज़वान के बेगुनाह कत्ल का सियाह दाग है और जिस पर हर करन
میں دنیا اسلام ملامت کرتی رہی اور قیامت تک اس کا نام تحقیر کے ساتھ لیا جائے گا۔ یہ بدباطن سیاہ دل ننگے خاندان 25 ہجری میں امیر معاویہ کے گھر میسون بنت بحدل کلبیہ کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ نہایت موٹا، بدنما، کثیر الشعر، بدخلق، تندخو، فاسق، فاجر، شرابی، بدکار، ظالم، بے ادب، گستاخ تھا۔ اس کی شرارتیں اور بےہودگیاں ایسی ہیں جن سے بدمعاشوں کو بھی شرم آئے۔ عبداللہ بن حنظلہ ابن الغسیل رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، خدا عز و جل کی قسم، ہم نے یزید پر اس وقت خروج کیا جب ہمیں اندیشہ ہو گیا کہ اس کی بدکاریوں کے سبب آسمان سے پتھر نہ برسنے لگے۔ محرمات کے ساتھ نکاح اور سود وغیرہ منہیات کو اس بے دین نے اعلانیہ رواج دیا، مدینہ طیبہ و مکہ مکرمہ کی بے حرمتی کرائی۔ ایسے شخص کی حکومت گرگ کی چوپانی سے زیادہ خطرناک تھی۔ ارباب فراست اور اصحاب اسرار اس وقت سے ڈرتے تھے جبکہ عنان سلطنت اس شقی کے ہاتھ میں آئی۔ 59 ہجری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا کی، اللہم انی اعوذ بک من رأس الستین و امارت الصبیان، یا رب یا رب یا رب، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں سن 60 ہجری کے آغاز اور لڑکوں کی حکومت سے۔ اس دعا سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حامل اسرار تھے، انہیں معلوم تھا کہ 60 ہجری کا آغاز لڑکوں کی حکومت اور فتنوں کا وقت ہے۔ ان کی یہ دعا قبول ہوئی اور انہوں نے 59 ہجری میں بمقام مدینہ طیبہ رحلت فرمائی۔ رویانی نے اپنی مسند میں حضرت ابو درداء صحابی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث روایت کی ہے جس کا مضمون یہ ہے کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری سنت کا پہلا بدلنے والا بنی امیہ کا ایک شخص ہوگا جس کا نام یزید ہوگا۔ اللہ اکبر۔ ابو یعلا نے اپنی مسند میں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی کہ حضور پرنور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں عدل و انصاف قائم رہے گا یہاں تک کہ پہلا رکھنا بنی امیہ کا ایک شخص ہوگا جس کا نام یزید ہوگا۔ امیر معاویہ نے رجب 60 ہجری میں مقام دمشق لقوہ میں مبتلا ہو کر وفات پائی۔ آپ کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات میں سے ازار شریف، ردائے اقدس، قمیص مبارک، موئے شریف، ناخن ہمایوں تھے۔ آپ نے وصیت کی تھی کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازار شریف، وہ ردائے مبارک، وہ قمیص اقدس میں کفن دیا جائے اور میرے ان اعضاء پر جن سے سجدہ کیا جاتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے موئے مبارک اور تراشائے ناخن اقدس رکھ دیے جائیں اور مجھے ارحم الراحمین کے رحم پر چھوڑ دیا جائے۔ کور باطن یزید نے دیکھا تھا کہ اس کے باپ امیر معاویہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات اور بدن اقدس سے چھو جانے والے کپڑوں کو جان سے زیادہ عزیز رکھا تھا اور دم آخر تمام زر و مال، ثروت و حکومت سب سے زیادہ وہی چیز پیاری تھی اور اسی کو ساتھ لے جانے کی تمنا حضرت امیر رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں تھی۔ اس کی برکت سے انہیں امید تھی کہ یہ اس ملبوس پاک میں بوئے محبوب ہے، اس ملبوس پاک میں بوئے محبوب ہے، یہ مقام غربت میں پیارا رفیق اور بہترین مونس ہوگا اور اللہ تعالی یہ مقام غربت میں پیارا رفیق اور بہترین مونس ہوگا اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس اور تبرکات کے صدقے میں مجھ پر رحم فرمائے گا۔ اس سے وہ سمجھ سکتا تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پاک سے چھو جانا ایک کپڑے کو ایسا بابرکت بنا دیتا ہے تو حسنین، کریمین، نیرین اور آل پاک علیہم رضوان جو بدن اقدس کا جزو ہیں ان کا کیا مرتبہ ہوگا اور ان کا کیا احترام لازم ہے، مگر بد نصیبی اور شقاوت کا کیا علاج۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد یزید تخت سلطنت پر بیٹھا اور اس نے اپنی بیعت لینے کے لیے اطراف و ممالک سلطنت میں مکتوب روانہ کی۔ مدینہ طیبہ کا عامل جب یزید کی بیعت لینے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے اس کے فسق و فجور کی بنا پر اس کو نااہل قرار دیا اور بیعت سے انکار فرمایا۔ اسی طرح حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی۔ دوستو انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آگے بیان کروں گا، تب تک کے لیے مولا تعالی ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ نیک والی زندگی عطا فرمائے اور مولا تعالی ہمیں دین و دنیا کے فیض و برکات سے فیضیاب فرمائے، خصوصیت کے ساتھ محبت اہل بیت میں جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا تعالیٰ سے دعا ہے مولا تعالیٰ ان ساری باتوں میں جو اچھی باتیں ہیں، نیک باتیں ہیں،
ان باتوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، برے اعمال و افعال سے بچائے۔ مولا آپ سب کو دنیا و آخرت کی تمام تر بھلائیاں نصیب کرے۔ مولا ہم سب کو ظالموں، حاسدوں، مکاروں، دھوکے بازوں، چوروں، زناکاروں، شراب خوروں، چگل خوروں، بد نظروں سے محفوظ رکھے، بالخصوص شیطان کے شر سے محفوظ رکھے۔ میرے ویڈیوز دیکھنے سننے کے لیے تہہ دل سے شکریہ، جزاک اللہ۔ میرے ساتھ جڑے رہیں، مولا تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ حیات باقی رہی تو پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر آؤں گا۔ اس طرح کی دینی اور اچھی ویڈیوز بر وقت پانے کے لیے مجھے فیس بک، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام میں فالو کریں۔ میرے یوٹیوب چینل روحانی غذا کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن آل پر پریس کریں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔